حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ, صحابی رسول ہیں, ماں باپ یا رسول آپ پر قربان, یا رسول آپ پر میرے ماں باپ قربان, ہر کوئی کہہ رہا ہے, ابو بکر صدیق کہہ رہے ہیں, فاروق اعظم کہہ رہے ہیں, علی شیر خدا کہہ رہے ہیں, عثمان بن عفان کہہ رہے ہیں, طلحہ کہہ رہے ہیں, سعد کہہ رہے ہیں, زبیر کہہ رہے ہیں, ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں, ابن مسعود کہہ رہے ہیں, ابن زبیر کہہ رہے ہیں, ابن عباس کہہ رہے ہیں, ہر کوئی کہہ رہا ہے میرے بابا. کتنا خوش نصیب شخص ہے, پہلا آدمی, یہ لکھ سکتے ہیں آپ کتابوں میں, اساتذہ اور طلبا نوٹ کریں, لکھ سکتے ہیں آپ, گرنٹیڈ بات ہے, پہلا آدمی جس نے اسلام کے دفاع میں تیر چلایا, سعد, پہلا آدمی جس نے اسلام کی خاطر تیر کھایا, سعد, ایک شان جی ہوگی اشرو بشرا, دوسری شان جی ہوگی, تیسری شان چلے قربان جاؤ, ایک غزوہ میں یہ زبردست تیر انداز دی تھی, ایک غزوہ میں یہ تیر چلا رہے ہیں اور حضور نے ایک گھٹنا زمین پہ رکھا ہوا, آدھے بیٹھے ہیں اور ساتھ کھڑے تیر برسا رہے ہیں, آپ ترکش سے تیر نکال رہے ہیں اور ساتھ کو دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں حضور نے گھٹنا کیسے فولڈ کیا ہوگا, دوسرا پاؤں کیسے کھڑا کیا ہوگا, تیر کیسے بگا ہوگا, ساتھ کو کیسے دیا ہوگا, کیسی یہ گوہر افشانی کی ہوگی, کیسے یہ احساس بیان کیا ہوگا, کیسے ساتھ پر رحمتوں کی بارش کی ہوگی, ساتھ تیر چلا علم یا ساتھ فدا کا بھی قومی محمد کے ماں باپ تجھ پہ قربان,